السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین سامعین کرام، ہم آپ کے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ناظرین سامعین۔ آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں سورہ اعراف کی آیات ہیں، بہت ہی پیاری، انشاءاللہ تعالی ان آیات کو سیکھیں گے۔ سورہ اعراف کی آیات 154 تا 155، انشاءاللہ تعالی ان آیات کو لفظ بلفظ تجوید سے سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور ان آیات کے بہت زیادہ فائدے ہیں، یہ آیت پڑھ کر دب کیا جائے تو بچہ ہر بلا سے محفوظ رہتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين